کیا مرتبہ اے غوث ہے بالا قدم آلا تیرا تو سر بھلا کیا کوئی جانے کہ ہے کیسا تیرا اب آرا بدل دو سر کو سر کو سر کو اب سر کہو سر کہتے راج سر بھلا کیا کوئی جانے کیسا تیرا اولیاء ملتے ہیں آنکھیں وہ ہے تلبا اچھا ایک تو آنکھیں ملنا اس کو کہتے ہیں تلبوں سے آنکھیں ملنا او کبھی کبھی بندہ حیرت لگی آنکھیں ملتا واقعی اولیاء ملتے ہیں آنکھیں وہ ہے تلوا میں غوث پاک کے غلاموں کے غلاموں کے غلاموں کے غلاموں کے کتے کا کتا ٹھیک ہے دیکھیں یہ کھڑا ہوں میں تو آپ کو میرے یہ تلوا نظر آتا ہے یہ پنجا میری پنڈلی نظر نہیں آ رہی عربی میں پنڈلی کہتے ہیں ساق وہ ساق عرش نہ ہو جس پر حضور کا نام لکھا ہے عرش کے پایوں پر تو پنڈلی کو کہتے ہیں سات میں یوں کہ ذرا اچھ نکلو نا تو پنڈلی نظر آئے ابھی کشف نہیں ہوا ابھی تو میرے غوث نے یہی کہا قدم ہادی علا رقبت کل ولی اللہ ابھی تو اتنا ہی کہا غوث پاک نے جیسے ہی کہا نا حضور نے کہ میرا یہ قدم تمام اولیاء اولیاء اللہ کی گردنوں پر ہے کیا کہا گردن گردن کہاں پہ رقبتے علی رقبت کہاں پہ ہے ہاں تو غوث پاک کے قریب بیٹھے ہوئے تھے غوث پاک کے مرید و خلیفہ انہوں نے کہا حضور میرے سر پر گئے کیا کہا تو غوث پاک نے کہا کہ تُو نے دیر کر دی یو آر لیٹ تجھ سے پہلے بھی وہ خراسان کی وادیوں میں بیٹھا ہوا ہے اس نے یوں کہا بل علی رأسی وعینی یعنی ہے میرے غوث آپ گردن کی بات کرتے ہیں میرے سر پر بھی میرے دل پر بھی میری آنکھوں پر بھی بل علی رأسی وعینی بلکہ میرے سر پر بھی اور میری آنکھوں پر بھی ہم نے اسے ہند کا بادشاہ بنا دیا پھر کہتا ہوں ابھی قدم کی بات کشف ساق تو ہوا ہی نہیں ابھی تو قدم کی بات آہا امام کہتے ہیں کہ جب قدم کی بات ہوئی تو پھر کیا ہوا گردنیں جھک گئیں دل سر بچھ گئے دل لاٹ گئے
سر پچھ گئے دل لوٹ گئے کشف ساتھ آج کہاں یہ تو قدم کھاتے کشف ساتھ شیر پہ سواروں کا آتے تھے اور جہاں جاتے تھے تو پھر کہتے ہیں میرے شیر کے لیے بھی کچھ پیش کرو، میری زیافت کرتے ہو تو میرے شیر کو بھی دو نا کچھ. وہ گھومتے گھومتے غوث پاک تک پہنچے تو کہا میرے شیر کے لیے بھی کچھ دیجیے. تو آپ نے کہا اس کی شیر کے لیے نا وہ ایک گائے پیش کی جائے. تو اس وقت غوث پاک کی گلی میں کتا تھا دبلا لاگا سا کمزور. اس نے سن لیا کہ یہ کیا میرے ہوتے ہو غوث پاک کی گائے کو یہ شیر ہے گلی کا کتا. اس کی غیرت نا غیرت جاگی. تو وہ جب گائے جا رہی تھی نا تو پیچھے پیچھے یہ بھی چلا گیا اور کہہ رہا تھا تو صحیح تو آتے صحیح. جب شیر کے پاس گائے پہنچی اور جیسے ہی چاہنا کہ میں اس پہ حملہ کروں شیر نے حملہ کر دیا اور شیر کتے نے حملہ کر دیا اور شیر کو میرے غوث کی گائے کو آلہ حضرت ایسے تو نہیں کہتے. کیا دبے جس پہ حمایت کا پنجا تیرا خطرے میں لاتا نہیں کوتا تیرا شیر کو خطرے میں لاتا نہیں کوتا تیرا وہ کیا مرتبہ